अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुनिया इस वक्त सदी का सबसे बड़ा इनकलाब विटनेस कर रही है जो कि बांग्लादेश में आया है। दुनिया हैरान है कि एक अजीब किस्म का इनकलाब आया है जिसमें कोई बैरूनी सपोर्ट नहीं है, अंदरूनी सपोर्ट नहीं है, एजेंसियों का अमल दखल नहीं है, कोई डील नहीं है। ताकत के तमाम सर चश्मे या ताकत के तमाम मराकज़ बेबस हो चुके हैं, सरेंडर कर चुके हैं, उनके हाथ में कुछ भी नहीं रहा और बड़ी तेज़ी के साथ बांग्लादेश के तलबा, बांग्लादेश की आवाम अपने पूरे सिस्टम को तब्दील करते जा रहे हैं। ये पिछले 50 सालों में इस खिते के अंदर नहीं हुआ। लोग कहेंगे कि अभी कल की बात है, अफ़गानिस्तान से अशरफ गनी भागा, वो सब कुछ हुआ, तालिबान ने एक लंबी जंग लड़ी। वो एक और तरह का सिनेरियो था, एक और तरह की जंग थी। अमरीकी अफ़गानिस्तान से निकले तो वो अपना मकसद किसी हद तक पूरा करके निकले। अमरीकियों को पता चल गया था कि अब हमने जो करना था कर लिया, अब हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। फिर लोग कहेंगे कि श्रीलंका में इनकलाब आया, कैसे राजा पाकसाज भाग गए और सदारती महल पर कब्जा हो गया। श्रीलंका का इनकलाब या वहाँ जो क्राइसिस पैदा हुआ था वो मुल्क दिवालिया हो गया था, डिफ़ॉल्ट हो गया था, लोगों के पास पैसा ख़त्म हो गया था। गुर्बत की वजह से, डिफ़ॉल्ट कर जाने की वजह से मुजाहिरीन बाहर निकले और उन्होंने हुकूमत को फारिग किया। उन्होंने सिस्टम को तब्दील नहीं किया, उन्होंने हुकूमत को फारिग किया। अब नाज़रीन कराम, बांग्लादेश में जो इनकलाब हम विटनेस कर रहे हैं, यहाँ पे मईशत का मसला नहीं है कि मुल्क दिवालिया हो गया, लोगों के पास खाने पीने को पैसे नहीं हैं। नहीं, लोग सिस्टम को तब्दील कर रहे हैं कि कोटा सिस्टम नहीं चलेगा, मेरिट होगा, फौज की हुकूमत नहीं चलेगी, एजेंसियों की हुकूमत नहीं चलेगी, शेख हसीना वाजिद की हुकूमत नहीं चलेगी। अगरचे अवामी लीग और उसका फाउंडर जो है वो इवन हसीना वाजिद खुद बांग्लादेश की फाउंडर्स में से हैं, लेकिन अगर वो भी फिरौन बन जाएंगी तो हम उसका भी गिरेबान पकड़ेंगे और कोई जर्नैल, कोई उनकी खुफिया एजेंसी का चीफ, इसको मुल्क से भागने नहीं दिया जाएगा, वज़रा को नहीं भागने दिया जाएगा। और अभी तक लोग फौज के खिलाफ इसलिए भी हैं कि उन्होंने शेख हसीना वाजिद को जाने कैसे दिया। और फिर जो वहाँ पे अबूरी हुकूमत कायम हुई है डॉक्टर यूनुस की सरबराही में, उसमें कोई सियासतदान नहीं है। यहाँ पे जो सारे खस्सी सियासतदान हो जाते हैं, जिनका बेड़ा गर्क हो जाता है, जिनके रिंग पिस्टन बैठे होते हैं, वो हम पर मुसल्लत किए जाते हैं कि ये बड़े तजर्बाकार हैं, ये बाबे इलेक्शन करवाएंगे, अब इंटरम सेटअप है, और वो बेड़ा गर्क करके इलेक्शन का निकल जाते हैं। लेकिन बांग्लादेश में जो हुकूमत कायम हुई है उसके अंदर हमने देखा कि डॉक्टर यूनुस हैं, तलबा हैं और मायानाज शख्सियात जिन्होंने बांग्लादेश की तरक्की में कुछ किया हुआ है या करने का विजन रखते हैं, उनको शामिल किया गया है। और आज तो हद हो गई। सुप्रीम कोर्ट का वहाँ पे भी सिस्टम ऐसे ही था, मैनेज सुप्रीम कोर्ट, मैनेज सियासी फैसले। शेख हसीना वाजिद की उंगलियों पर सभी नाचते थे तमाम जजेस। तो अल्टीमेटम दिया गया कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस मुस्ताफ़ी हो जाएं और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का घिराव किया गया। 1 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया और अब खबर आ चुकी है कि बांग्लादेश के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब उबैदुल हसन मुस्ताफ़ी हो गए हैं। अब इतना बड़ा इनकलाब आपने देखा है, इसकी इंटेलिजेंस एजेंसी का चीफ ना सिर्फ फारिग हुआ बल्कि गिरफ्तार कर लिया गया। आर्मी चीफ आया था कि फैसले हम करेंगे, हम अबूरी हुकूमत कायम करेंगे, हम मखलूत हुकूमत कायम करेंगे। उन्होंने कहा निकलो, तुम नहीं करोगे, तुमने बहुत कर ली हुकूमत, बहुत लगा ली है मार्शल, तुम्हें हुकूमत नहीं करने देंगे, जो तुम्हारा काम है जाओ बॉर्डरों पे जाके लड़ो। तो पूरा सिस्टम तब्दील कर रहे हैं। इसमें सीखने के लिए बहुत कुछ है, करने के लिए बहुत कुछ है। अगर पाकिस्तानी जवान, पाकिस्तानी कौम करना चाहे तो वो ये नहीं कह सकती कि हमारे सामने रोल मॉडल नहीं है। अगर आप चाहें तो आप भी हालात बदल सकते हैं। दूसरी जानिब काजी फाइज़ा के हवाले से खबर मैंने पिछली वीडियो में दी थी। नजम सेठी कहते हैं कि काजी साहब अब अपनी साख बहाल करने का सोच रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि उनके साथ हाथ हो चुका है, वो जा रहे हैं और उन्होंने जितना अपनी शख्सियत का बेड़ा गर्क कर लिया है वो अब इस साख को बहाल करने का सोच रहे हैं। वो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के हवाले से कोई बड़ी जजमेंट दे सकते हैं। तो अब मुतालबा ये किया जा रहा है कि काजी साहब अगर इतना ही शौक़ है अपनी साख बहाल करने का, तो वो थोड़ी सी ज़मीन जिस पर पहले ही कब्ज़ा हुआ था उसको मुरब्बा फुटों के अंदर बता के साख बहाल नहीं होनी, या मुरब्बा इंचों के अंदर बता के साख बहाल नहीं होनी कि 3-4 कनाल के प्लाट को आप हज़ारों मुरब्बा फीट में ले आएँ
تو اس طرح ساکھ بحال نہیں ہوگی، بلکہ الیکشن دھاندلی کیس جو درخواست دی گئی ہوئی ہے 8 فروری کے الیکشنز والی، اگر قاضی صاحب واقعی ساکھ بحال کرنا چاہتے ہیں، کچھ کرنا چاہتے ہیں جانے سے پہلے کہ ان کو مناسب الفاظ میں یاد رکھا جائے، تو اس کیس کو فکس کریں اور اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ پھر یہ بھی خبر ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اگلے 3 ہفتوں تک کوئی بھی کیس نہیں سنیں گے، بلکہ وہ چیمبر ورک کریں گے۔ اب اس کو لے کر چیز سامنے آ جاتی ہے کہ اگر منصور علی شاہ چیمبر ورک کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مخصوص سیٹوں والا وہ تفصیلی فیصلہ لکھیں گے، لہٰذا اگر تفصیلی فیصلہ نہیں لکھا گیا تو منصور علی شاہ یہ فیصلہ لکھیں گے اس چھٹی کے دوران، چیمبر ورک کے دوران، اور بہت جلد جو پر تول رہے ہیں کہ ہم نے قانون سازیاں کر لی، ہم نے سپریم کورٹ کا فیصلہ تسلیم نہیں کیا، بلکہ منصور علی شاہ نے بڑا واضح کیا اپنے دیگر فیصلوں اور ریمارکس کے ذریعے کہ میرا فیصلہ ماننا پڑے گا۔ اب تحریری فیصلہ بھی آ جائے گا۔ پھر آج نائب کپتان گرجا اور برسا ہے، شاہ محمود قریشی کوٹ لکھپت جیل کے اندر ہیں، خالد ارشد جو جج ہیں سماعت کر رہے تھے انسداد دہشت گردی کے 9 مئی کے واقعات میں، شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جج صاحب کھیل بہت ہو گیا، یہ پروسیکیوشن ہے، ثبوت آ رہے ہیں، ادھر سے وکیل صفائی، ادھر سے پروسیکیوشن، 9 مئی اور دہشت گرد، بہت کچھ ہو گیا، چھوڑو ان ساری چیزوں کو سائیڈ پہ رکھو، قرآن کو لے کر آؤ۔ پروسیکیوشن والے بھی قرآن پر ہاتھ رکھے، میں بھی قرآن پر ہاتھ رکھتا ہوں کہ ہم 9 مئی کے اندر ملوث نہیں ہیں، چھوڑیں یہ ثبوت آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے۔ کوئی پریس کانفرنس کر کے چلا جاتا ہے تو سارے ثبوت اس کے لیے مٹ جاتے ہیں، اس کو عام معافی مل جاتی ہے، وہ کوئی 9 مئی کا دہشت گرد بھی نہیں ہوتا، ڈیجیٹل دہشت گرد بھی نہیں ہوتا، تو سیدھی سیدھی قرآن پر بات کریں۔ انہوں نے کہا جج صاحب اگر آپ جیل کے دروازے کھول بھی دیں تو ہم بھاگیں گے نہیں، ہم وہ نہیں کہ جیل کا دروازہ کھلا ملا اور بھاگ گئے، ہم بھاگنے والے نہیں۔ انہوں نے کہا میں 40 سال سے سیاست کر رہا ہوں، 39 سال مجھ پر ایک کیس بھی نہیں بنا، 1 سال میں مجھ پر اتنے کیس بن گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی اصل میں سیاست ہی 1 سال سے کر رہے ہیں، ورنہ اس ملک کے اندر اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے 100 سال بھی سیاست کر لیں تو پھر آپ کو کیا ہونا ہے۔ اور شاہ محمود قریشی نے کہا کہ کسی کو برا لگے یا اچھا، عمران خان سیاسی حقیقت ہیں، عمران خان سیاسی حقیقت رہیں گے، اور عمران خان کی سیاسی حقیقت کو تسلیم کیے بغیر استحکام نہیں آ سکتا۔ اگر کسی کو لگتا ہے کہ ایسے ہی استحکام آ جائے گا تو ایسے استحکام نہیں آنے جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنی ضمانتوں کی درخواستیں واپس لیتے ہیں۔ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، ان کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے، کینسر کی مریضہ ہیں، ان کو ضمانت دے دیں۔ تو جج نے کہا کہ آج جا کے میں ضمانتوں کے حوالے سے فیصلہ کروں گا۔ پھر ڈاکٹر یاسمین راشد بھی شیر کی بچی ہیں، انہوں نے کہا جج صاحب آپ نے مجھے ضمانت دے بھی دی، پھر بھی میں نہیں جاؤں گی جب تک میرے دوستوں کو، میرے ساتھیوں کو ضمانت نہیں ملے گی، میں اکیلی نہیں جاؤں گی۔ پھر ارشد ندیم کے استقبال کی بڑی تیاریاں ہو رہی ہیں، ظاہر ہے کریڈٹ بھی تو لینا ہے، گھسی پٹی حکومت ہے، قوم کا ان پر نہ کوئی اعتماد ہے، نہ ان کے پاس مینڈیٹ ہے، نہ کوئی نیریٹو ہے، کچھ بھی ان کے پلے نہیں ہے کہنے کو۔ اخبارات کے اندر عمران خان، ویڈیوز میں عمران خان، خبروں میں عمران خان ہی عمران خان ہے۔ تو اب ذرا ان کو موقع ملا ہے کہ ارشد ندیم نے جو کامیابی حاصل کی ہے اس کو کیش کریں۔ ارشد ندیم کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز خود ان کا استقبال کرنے کے لیے لاہور ایئرپورٹ پر جائیں گی۔ اور اب خبر یہ بھی آئی ہے، رانا مشہود کا کہنا ہے کہ نہ صرف مریم نواز بلکہ میاں شہباز شریف، جعلی حکومت، جعلی ویڈیو جس کے اندر وہ ان کا وزیر کہہ رہا ہے کہ سر یہ آپ کا ویژن ہے، سر آپ نے موقع دیا، سر آپ نہ ہوتے تو میڈل نہ آتا۔ تو رانا مشہود بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف بھی استقبال کے لیے جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے ارشد ندیم بیچارے کے اگر والدین آئے ہوں گے تو ان کو دھکے ہی لگنے ہیں، ان کو کس نے پہچاننا ہے۔ بہرحال ان کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ پھر بتایا جا رہا ہے کہ ڈبل ڈیکر ایک بس، اس کے اوپر ارشد ندیم کو کھڑا کیا جائے گا، اوپر مریم نواز کھڑی ہوں گی، نون لیگ کے دیگر ٹک ٹاکر بھی کھڑے ہوں گے، اور ان کو لاہور کا چکر لگوایا جائے گا۔ تو ارشد ندیم کے ساتھ ساتھ یہ بھی اپنی ٹک ٹاک ویڈیوز نکال لیں گی یا اس پاپولیرٹی کو کیش کر لیں گی۔ پھر یہ بھی خبر ہے کہ صدر آصف علی زرداری ارشد ندیم کو اعلیٰ سول ایوارڈ یعنی ہلال امتیاز سے نوازیں گے۔ اور پھر پولیس الرٹ ہے، پولیس نے سب سے ہائی لیول کا پروٹوکول ارشد ندیم کو دینے کا فیصلہ کیا ہوا ہے۔ لاہور سے لے کر میاں چنو ان کے آبائی گھر تک لاہور پولیس، میاں چنو اور خانیوال کی پولیس بھی ایک بھرپور تیاری کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ ایک ہیوی اسکواڈ ارشد ندیم کو گھر تک چھوڑ کر آئے گا۔ تو یہ اس وقت تک کی اپڈیٹس ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔